यहाँ मुराद ये कि मुझ तक पैगाम पहुंचाना था, तो ज़ाहिर ताख़ीर का सबब जाहिर है। जी आपकी बारगाह में ही पैगाम आया। रात सूरत था कि आक़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हुई थी और आक़ा अलैहिस्सलाम का पैगाम आप तक पहुंचाना था। आक़ा अलैहिस्सलाम ने सलाम इरशाद फरमाया था आपको, और आक़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, नाम लेकर आपका इरशाद फरमाया था कि इलियास से कहना कि पूरी दुनिया में दीन का काम करना है, मुश्किलात आएंगी, परेशान नहीं होना, हम तुम्हारे साथ हैं। लब्बैक या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। सर पे आप दम करना चाहते हैं तो यूं कहें, दादा साहिब की घोड़ी वही अंधेरी रात, जैद का दर्द सर का जाए, यही लगी मेरी आस। ये पढ़कर 3 मरतबा पढ़े और दम कर दे। ये असल बुजुर्गों के अल्फाज बाजू का तासीर का तीर बनकर दर्द को तोड़ फोड़ के रख देते। अच्छा ये वो मन्नण वाले जो है ना, इनके काम की बातें। अच्छा ये वो मन्नण वाले जो है ना, इनके काम की बातें। तजुर्बा है हमारा तो बारहा तजुर्बा है, तजुर्बा है हमारा तो बारहा तजुर्बा है। जैसे दहाड़ का दर्द है किसी के, तो उसकी दहाड़ को पकड़ के ये कहें, 4 कमाएं 32 खाएं, वास्ते कुतुबे आलम के एक को छोड़ एक न जाए। वास्ते कुतुबे आलम के, ये बुजुर्ग की तरफ निस्बत है, कुतुबे आलम का वास्ता, एक को छोड़कर एक न जाए। ये ना हो कि एक दांत चला जाए दूसरा अकेला हो जाए। तो इस तरह की ये, इससे भी ये मंजन पर भी अगर दम कर दे ना, ये पढ़ के, तो ये मंजन इंशाल्लाह फायदा करे। अभी आपके फोन से पहले मुझे इंग्लैंड से कॉल आई है, बतला रहे थे कि मैंने ख्वाब देखा और उसमें जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। आपने फरमाया कि भाई तारिक जमील को पैगाम दे दो कि आपके दोस्त हमारे पास पहुंच चुके हैं और अल्लाह ताला ने उनको माफ कर दिया है, क्या उनका इकराम किया है या इज्जत दी है, ऐसे भी अल्फाज उन्होंने कहे। अभी थोड़ी देर पहले ही उनका ये फोन मुझे आया, तो बहुत खुशी हुई मुझे उनकी बात सुनकर। नबी इस्लाम की ख्वाब में ज़ियारत एक सेंसिटिव टॉपिक है, लेकिन इस टॉपिक की क्रेडिबिलिटी अब यह रह गई है कि अगर बरेलवी देखें तो देवबंदी कहते हैं ये झूठ बोल रहे हैं, इन्होंने नबी इस्लाम को नहीं देखा। और अगर देवबंदी देख लें तो बरेलवी कहते हैं कि ये झूठ बोल रहे हैं। अहले हदीस तो वैसे ही नहीं होना, वो यही कहेंगे ना, कहते जी इन्होंने कितों ज़ियारत होनी है, ये तो मुनकर ने। इससे ज्यादा फिर अब इसकी क्या अहमियत रहेगी कि जब आप एक दूसरे के नहीं मान रहे। आप देख रहे हैं वो बापा जानी की भी वीडियो बकायदा एक बंदा सामने खड़ा होता है, जी बापा जानी मुझे नबी इस्लाम की तरफ से आपके लिए एक पैगाम मिला है जी, इलियास कादरी को मेरा सलाम कहना और उन्हें कहना कि दीन का काम इसी तरीके से करते रहो। तौबा तौबा, ए दीन का काम पे करता जे बंदा। बाबा जी की घोड़ी जेड़े तुहानू इस किस्म के तावीज़ात पे दसदा है, दीन का काम हो रहा जे। अंदाजा करो, अल्लाह से डरो यार, दीन का इससे ताल्लुक है, ठीक है। जो जहां की स्टोरियां सुनाना और इसको आपने दीन बना दिया। नबी इस्लाम कहेंगे कि काम जारी रख दो, तौबा तौबा तौबा। अंदाजा करें तो ये ख्वाब सारे बयान करते हैं। अगर किसी ने बताया भी था भाई ख्वाब इसलिए नहीं आपने लोगों को बयान करने हैं, अगर सपोज ठीक भी हो तब भी ये उस शख्स के लिए बिशारत है, इसको पब्लिकली ना जिक्र करें, क्योंकि अगर आप जिक्र करेंगे तो इसका मतलब यह है कि फिर दूसरों को भी आप मौका देंगे कि जब वो जिक्र करें तो फिर आप भी मानेंगे। और बैक वक्त अगर दोनों के ख्वाब एक दूसरे के मुखालिफ पार्टियों के सही निकल आते हैं तो इसका तो बड़ा खतरनाक मतलब निकल रहा है कि आप दोनों ही झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि दोनों ठीक नहीं हो सकते। दोनों ठीक तो आप एक दूसरे को मानते ही नहीं है। हाँ, आप दोनों के खराब होने के ऊपर बाकी फिरकों का इत्तेफाक होगा, तो ये आप घड़ रहे हैं, या फिर ये एक समझ लें प्योरली एक मेडिकल इशू है नबी इस्लाम की जियारत के हवाले से, जो अक्सर लोगों के साथ होता है। ख्वाब में आज भी नबी इस्लाम की जियारत मुमकिन है, लेकिन उसकी चंद शराइत है उनके साथ। हम अहले हदीस वाला मौक़िफ़ नहीं रखते कि भी सिर्फ सहाबा कर सकते थे, नहीं, सहाबा के बाद भी कई लोगों ने जियारत की है, हदीस की किताबों में नकल हुई है, लेकिन वो शराइत के साथ होगा। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ख्वाब जो है ये नबूवत का 46वां हिस्सा है, यानी गैबी खबरों का 46वां हिस्सा है ख्वाब। अंबिया के केस में तो वही इलाही होते हैं, उनमें शैतान की कोई दखल नहीं है, लेकिन गैर अंबिया का ख्वाब भी नबूवत का यानी गैबी खबर का हिस्सा है। लेकिन वो साथ ही बुखारी मुस्लिम में आया कि ख्वाब की फिर 3 इकसाम हैं, अल्लाह की तरफ से,
شیطان کی طرف سے اور نفس کی طرف سے. جو آپ زیادہ سوچتے ہیں وہی آپ کو خواب میں نظر آ جاتا ہے. جب آپ روزانہ بیٹھ کے یہ وظیفہ کر رہے ہیں کہ اس وظیفے سے مجھے نبی اسلام کی زیارت ہونی چاہیے اور اتنا آپ اس کو سوچتے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو خواب میں نظر آ جائے گا. اور شیطانی خواب کے بارے میں نبی اسلام نے فرمایا کہ 3 دفعہ تھوک لو بائیں طرف، یعنی پریکٹیکلی نہیں، بس ایسے کر لیں 3 دفعہ، اور اس برے خواب کا ذکر کسی سے نہ کرو. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے، نبی اسلام نے فرمایا کہ میری وفات کے بعد اب نبوت کی خبروں میں سے صرف خواب مبشرات باقی ہیں. پوچھا گیا مبشرات کیا ہیں؟ تو فرمایا خواب جو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو دکھائے گا. لیکن ظاہر ہے کہ جب تک وہ اسٹیبلش نہیں ہوتا آپ کنفرم تو نہیں بتا سکتے. خواب میں اگر آپ کو مستقبل کی کوئی خبر دی گئی ہے تو اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں کہ یہ پریکٹیکلی ہو بھی جائے گی. جب تک ہو نہ جائے، ہو جائے تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں ہاں جو خواب میں نے دیکھا تھا وہ بالکل درست تھا. تو غیبی خبر خواب کی شکل میں آج بھی جاری ہے. اور اسپیسیفکلی نبی الاسلام کے حوالے سے بخاری مسلم میں موجود ہے، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے مجھے خواب میں دیکھا میری شکل میں تو اس نے مجھی کو دیکھا، میری شکل میں شیطان نہیں آ سکتا. اچھا، اس حدیث کے ساتھ ہی امام بخاری امام مسلم نے راوی حدیث محمد ابن سیرین تابعی المتوفا 110 ہجری ان کا قول نقل کیا ہے کہ جب رسول اللہ کو ان کی اپنی شکل میں کوئی دیکھے تو، ہاں جی یہ انجینئر صاحب نے نہیں گن پوائنٹ پہ داخل کروایا امام بخاری امام مسلم سے، اگر نبی الاسلام کی اپنی شکل میں کوئی دیکھے تو. اب نبی الاسلام کی جو شکل مبارک ہے وہ تو حدیث میں رپورٹ ہوئی ہے. ہمیں کئی لوگ ملے ہیں وہ کہتے ہیں ہم نے نبی الاسلام کو کلین شیو دیکھا ہے، وہ بیچارے ڈرتے ہوئے. پھر ہم نے بتایا کہ یار کوئی پریشانی والی بات نہیں، تم نے نبی الاسلام کو نہیں دیکھا. وہ کہتے ہیں یہ حدیث، او بھائی اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے. یہ ہے کہ اگر کوئی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی اپنی اس شکل میں دیکھے جو شکل مبارک آپ کی احادیث میں رپورٹ ہوئی ہے. مجھے ایک بزرگ ملے آج سے تقریباً 15 سال پہلے، 2008 کی بات ہے. ان دنوں میں ایک دوست کے گھر میں درس دیتا تھا، ہفتے میں ایک دفعہ اپنے گھر میں دیتا تھا. تو وہاں ایک تبلیغی جماعت کے بزرگ ملے، انہوں نے کہا کہ جی میں نے تو اپنی جوانی کی عمر میں خواب میں نبی الاسلام کی زیارت کی اور آپ نے فرمایا کہ تبلیغی جماعت جو ہے نا اس کو جوائن کر لو. تو میں نے اس دن پھر تبلیغی جماعت جوائن کر لی. انہوں نے اپنی پوری زندگی خواب کی نظر کی ہے، قرآن و حدیث نہیں پڑھا. اب ان کی قسمت خراب کہ مرنے سے پہلے میرے ساتھ ملاقات ہو گئی، کاش تجھے نہ ملا ہوتا. ہو گیا. میں نے کہا جی آپ نے کیا دیکھا؟ کہتا ہے جی سفید پگڑی، سفید داڑھی اور سفید لباس. میں نے کہا بھی آپ نے نبی الاسلام کو نہیں دیکھا، یا تو شیطان کو دیکھا یا کوئی اور آپ کا تخیل ہے. کہتا جی استغفر اللہ، وہ تو حدیث ہے. اور میں نے کہا حدیث کے ساتھ لکھا ہوا ہے ابن سیرین کا قول کہ یہ نبی الاسلام یہ کہہ رہے تھے جس نے مجھے میری شکل میں دیکھا. تو میں نے کہا نبی الاسلام کی تو شکل مبارک یہ نہیں ہے. بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے نبی الاسلام کی وفات ہوئی اس حال میں کہ آپ کے سر اور داڑھی کے ملا کے، سر اور داڑھی دونوں کے ملا کے 20 سے زیادہ بال سفید نہیں تھے. اور یہ جو داڑھی کے بھی بال سفید تھے نا تو کن پٹی پہ چند بال تھے، تھوڑے سے یہ ہونٹ کے نیچے، بلکہ یہاں تک لوگوں نے یعنی اس کی تفصیل نقل کیا ہے کہ 8 بال سر مبارک کے، 6 داڑھی کے، اتنے تھے تقریباً. تو نبی الاسلام کی تو نہ داڑھی کبھی سفید ہوئی نہ آپ کے سر مبارک کے بال کبھی سفید ہوئے. یہ آپ کا معجزہ تھا 63 ایئرز کی ایج میں بھی، یا ہمارے سولر ایئرز کے اعتبار سے 61 ایئرز بنتے ہیں، کہ آپ کی داڑھی اللہ تعالیٰ نے سفید نہیں ہونے دی. یعنی آپ کو اللہ تعالیٰ نے حسن عطا فرمایا تھا کہ آپ کی داڑھی، یعنی میری داڑھی کے اس سے زیادہ بال سفید ہو چکے ہیں. اور یہ جو سفید داڑھیوں میں نبی الاسلام کو دیکھ رہے ہیں تو نہیں دیکھ رہے. اللہ کے بندوں، سفید داڑھی میں تو آپ کا اپنا کوئی قریبی آدمی کچھ عرصے بعد آپ کو ملے نا تو آپ نہیں اسے پہچان سکتے، کیونکہ آپ کا ذہن ایکسیپٹنس ہی نہیں دیتا کہ یہ وہی بندہ ہوگا. تو نبی الاسلام کو
اگر آپ کے صحاب بھی سفید داڑھی میں دیکھیں نا خواب میں تو وہ بھی ایک دفعہ پہچاننے سے انکار کر دیں گے. انہوں نے تو نبی السلام کو اس طرح دیکھا ہی نہیں ہوا, انہوں نے جھوٹ مشہور کر دیا, فلاں کی زیارت ہوگی, فلاں کو زیارت ہوگی, فلاں کو زیارت ہوگی. رائے ونڈ والوں کو زیارت ہوتی ہے کہ جتنے اس سال اجتماع میں آئے وہ بخشے گئے, اور ملتان اجتماع والوں کو زیارت ہوتی ہے جتنے ادھر آئے وہ بخشے گئے. اور دونوں ایک دوسرے کے بارے میں ایکسیپٹنس یہ دیتے ہیں کہ رائے ونڈ کے جو حضرات ہیں وہ کراچی مرکز مدینہ میں جا کے مدرسۃ المدینہ میں نماز نہیں پڑھا سکتے, اپنی بھی انہوں نے پڑھن دینے بڑی گل ہے, اور نہ الیاس قادری صاحب رائے ونڈ میں آ کے جماعت کروا سکتے ہیں. اور دونوں کے دعوے سنے کہ نبی علیہ السلام جو ہے وہ صحابہ سمیت ہمارے اجتماع میں آتے ہیں. یہ سب کا سب فراڈ چل رہا ہے بھائی, اللہ سے ڈر جائے. اکثر لوگ جھوٹ بولتے ہیں اور باقی لوگوں کا دماغ کا تخیل ہوتا ہے, دماغ ان کا وہ دماغ کی لو چٹک گئی ہوتی ہے, وہ مفتی کہنا ہے نا چٹک گئی, یہ چٹکے ہوئے ہوتے ہیں سارے. اس طرح نہیں ہوتا.